من شیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. تو دوستو ایسے آپ سب امید کرتا ہوں ٹھیک ہوں گے. تو آئیے آج کی نیو ویڈیو شروع کرتے ہیں. تو فرینڈ اس سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. تو فرینڈ آئیے آج کی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. تو اس میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنی فوٹو کے علاوہ بھی شاعری لکھ سکتے ہیں. تو یہ آپ نے یہ ایک ایپ ہے شاعری فوٹو ایڈیٹر, اس کو آپ نے اوپن کرنا ہے. یہ اوپن ہو گئے تو یہ اب یہاں پہ آئے گا پوٹری. اس کے بعد آئے گا یہ اب یہاں سے جو بھی کرتے ہیں یہ اپنی مرضی کے شعر یہ بھی آپ چیک کر سکتے ہیں. تو غزل یہ بارش کے شعر ہے, اس کو یہ بارش کی پوٹری آ گیا فرینڈ. یہ بہت ساری ہے, آپ اس کو یہاں پہ کریں کلک, یہ ایڈس آ گیا. یہ آپ اس کو یہاں سے کر سکتے ہیں اور اس کو یہاں سے چھوٹا بھی کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ لکھا دیا. اب آپ اس کی چینج, اب آپ اس کی رائٹنگ بھی چینج کر سکتے ہیں فرینڈ. اس طرح یہ اس کے بعد ہم نے اس کو کرنا ہے کلک. پھر ہم اس کو اور بھی اس کے ساتھ شیئر وغیرہ لگا سکتے ہیں. تو فرینڈ اس سے اس طرح ایک آپ شیئر یہ والا لگا لیں, یہ والا, یہ دیکھیں. یہ اب یہاں پہ اس کو میں نے کر دیا نیچے, تو چاہوں تو اپنا بنا لوں, تجھے بنا لو مجھے اپنے من میں بسا لو مجھے. تو فرینڈ یہ پوئٹری ہے. تو اب ہم اس کا چینج کرتے ہیں کلر, یہ دیکھ لیں اس طرح اس کو کرنا چاہتے ہیں چھوٹا, یہ پر چھوٹا. اس کے بعد اس کو لگا دیتے ہیں یہاں پہ. اس کے بعد اس میں آپ اور بھی ایڈ کر سکتے ہیں. تو فرینڈ یہاں پہ کوئی ایک پوئٹری میں اس کو آپ کو دکھا دیتا ہوں, کر کے سلیکٹ کر کے دکھا دیتا ہوں. تو یہ والا, یہ نہیں آپ یہ رونا, یہ والا. تو فرینڈ یہ دیکھ لیں, آپ اس کو یہاں پہ لگا سکتے ہیں. آپ اس کا کلر وغیرہ سائز وغیرہ بھی کر سکتے ہیں بڑا چھوٹا. اب آپ اس کو یہاں پہ موو وغیرہ بھی, یہ اس کا لک پکچر میں, یہ بھی اس کی چینج آ سکتے ہیں. تو فرینڈ ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر دیں. شکریہ, اللہ حافظ.